ਸਾਹਿਬ ਬੰਦਗੀ ਸਤਨਾਮ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਸਾਹਿਬ ਬੰਦਗੀ ਸਤਨਾਮ, ਸਾਹਿब बंदगी सतनाम गुरु जी, साहिब बंदगी। गुरु जी इतनी खुशी है आपसे ज्ञान लेके, आपका ज्ञान सुन के इतनी खुशी हो रही है ना कि कोई मेरे पास तो इतने अल्फाज भी नहीं, भी आपका मैं शुक्रिया अदा करूँ। पर एक चीज़ जो कहूँगा कि आपसे बढ़कर ना तो किसी का ज्ञान हुआ है, ना हो सकता है। आज मैं दावे के साथ ये कहता हूँ कि कोई भी इंसान, कोई मुझे आके बोले कि नितिन साहब का ज्ञान झूठा है, गलत है, ऐसा है, तो वो मुझे कभी भरमा नहीं सकता, कभी भी नहीं भरमा सकता। ये मैं अपने खून की स्याही से लिख कर ये बात बोलता हूँ कि मुझे वो आदमी भरमा नहीं सकता। क्यों? आपके ज्ञान के आगे सारा ज्ञान फीका है, सारा ज्ञान फीका। क्यों? क्योंकि जो शब्द आप बताते हो ना, जो शब्द की महिमा आप कर रहे हो, वो शब्द हर किसी के पास वो शब्द ना तो हुआ है ना होगा। वो सिर्फ एक है। जैसे आपकी मैंने एक वीडियो देखी, उसने आपने बताया कि एक हो सतगुरु प्रसाद, एक ओंकार, क्योंकि उसका आकार एक है, वो एक शब्द है। जो देने वाला भी एक होता है, जिसको हुक्म होगा वही दे पाएगा। हर कोई उस शब्द को दे भी नहीं पाएगा। जिसको हुक्म होगा, परमात्मा का जिसको हुक्म होगा, उस शब्द देने का, शब्द का प्रचार करने का, उस शब्द की दीक्षा देने का जिसे हुक्म होगा वही दे पाएगा। और जैसे आपके तो मैं इतने सत्संग सुनता हूँ, हर सत्संग में मेरा विवेक इतना जागा कि मैं गुरुजी अंधेरे से निकल कर एक आकाश की, जैसे चंद्रमा की रोशनी कह लो, आसमान की रोशनी कह लो, घर में 100 वाट का 1000 वाट का बल्ब लगा उसकी रोशनी कह लो, ये सारी रोशनियाँ आपके ज्ञान के आगे फीकी हैं, छोटी हैं। आपके ज्ञान के आगे ये चीज़ें सब छोटी हैं। क्यों? जो ज्ञान आप बताते हो, सब में जोत है सोए, तिस्ते चानन, सब में चानन प्रकट होए। जैसे आप बताते हो अपने सत्संग में कि ना कहीं जाना ना कहीं आना, आपे में आप समाना। बहुत अच्छी बात है। यही चीज़ें मैं सुन के इतना मतलब हैरान हूँ कि आज तक हम इधर उधर भटकते रहे, कभी उधर मत्था टेक, कभी उधर टेक, कभी उधर टेक, कभी मंदिर जा, कभी गुरुद्वारा जा, कभी किसी के पास जा, कभी किसी के पास जा, किसी सियाने के पास जा। लेकिन जो रास्ता, जो ट्रैक आप चलाकर दुनिया को सही ट्रैक पर आप ला रहे हो, और आपका जो ट्रैक है वो बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया है और सफल ट्रैक है, जिसको आप विहंगम चाल बोलते हो। विहंगम चाल, तो ये जो विहंगम चाल है ये बहुत शुद्ध है, बहुत उत्तम चाल है जी। और सबसे बड़ी बात, जो जो आपका ज्ञान जिसके अंदर एक बार बैठ गया, वो आपका समझो हो गया और होगा। और इतने सत्संग मैंने सत्संग इतने सत्संग सुनता हूँ कि हर सत्संग में कोई ना कोई आप चीज़ नहीं बताते हो, कोई ना कोई चीज़ नहीं बताते हो। जैसे एक चीज़ मुझे इतनी, आपका ज्ञान सबसे मुझे अच्छा क्यों लगा, सबसे ज्ञान अच्छा मुझे लगने का कारण गुरुजी एक हुआ, क्योंकि संत रामपाल जी से जब मैंने नाम चली ना, तो उन्होंने जब उनसे मैंने सतनाम लिया ना, तो उन्होंने ओहम सोहम दिया। ठीक है, जब ओहम सोहम दिया तो वो हम जाप करते रहे, काफ़ी देर जोत भी जगाई। ठीक है, बड़े प्रेम से श्रद्धा से हमने जोत जगाई, कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन जब आपका सत्संग सुना ना, तो आपने ओहम सोहम को ऐसी पलटी मारी कि मेरे दिमाग के कान के पर्दे, सारा शरीर, मेरे के सारे शरीर में जितनी भी खिड़कियाँ हैं, नाभि में 72,000 वेन्स होती हैं नाभि में, और गर्भ में एक वही छेद होता है जिसके द्वारा आदमी की परवरिश होती है गर्भ में 9 महीने तक। और मेरी वो सभी की 72,000 वेन्स, सारी की सारी वेन्स खुल गई, ऐसी खुल गई कि जब आपने कहा कि जाप मरे अजापा मरे, अनहद भी मर जाए, सुरत समाई शब्द में, वाको काल न खाए, फिर मेरा दिमाग चकरा गया, ये आपने क्या बोल दिया। इसका मतलब भी संत रामपाल जी से ज्ञान से ऊपर आपका ज्ञान है। फिर इसकी मैंने खोज की, अच्छी तरह इसको सोचा समझा भी, आप ये कैसे बोल रहे हो।
یہ چیز آپ کیسے بول رہے ہو؟ اور پھر جب میں نے آپ کے ساتسنگ سننے لگا تو وہ چیز اتنی کلیئر اتنی کلیئر اتنی کلیئر ہوتی چلی گئی بے گرو جی اب تو مجھ سے رہا بھی نہیں جاتا۔ اب میں نے آپ سے نام دیکشا لی، 3 مہینے ہو گئے، فروری کی 8 تاریخ کو میں نے نام دیکشا لی تھی اور مئی کی 28 تاریخ کو میرے 3 مہینے ہو گئے، لیکن گرو جی اب تو رات دن یہی چنتا لگی ہے بھی اب کون سا سما آ جائے، آپ ایک بار جموں آ جاؤ گرو جی، مجھے ستنام دو، میں اس شبد سے جڑنا چاہتا ہوں، مجھے دنیا سے کچھ نہیں لینا دینا گرو جی، مجھے آپ سے اتنا پریم پیار ہو گیا ہے، اس شبد سے اتنا پریم پیار ہو گیا ہے بھی میں آپ کو کیا بتاؤں۔ جیسے گرو نانک صاحب کہتے ہیں کہ من مندر تن بیس کلندر گھٹ میں تیرتھ ناواں، ایک شبد میں پران بسط ہے بوڑ جنم نہ آواں، من بدیا دیال سیتی میری مائی، کون جانے پیر پرائی، رہاؤ اگم اگوچر الکھ پارا، چنتا کرو ہماری، تو جل تھل میں بھرپور لینا، گھٹ گھٹ جوت تمہاری، سکھ مت سب بدھ تمہاری، مندر چھاواں تیرے، تجھ بن اور نہ جانا میرے صاحبہ، گن گاواں نے تیرے، جی جنت سب سرن تمہاری، سرب چت تد پاسے، جو تد پاوے سائی چنگا، ایک نانک کی ارداسے۔ جو شبد گرو نانک صاحب جی نے اتنی بڑی سندر بات کی، اور آپ کے گیان سے جب میں گرو نانک صاحب سے کمپیریزن کرتا ہوں نا، تو اس کمپیریزن میں گرو نانک صاحب نے ایک بڑی سندر بات کہی جو آپ بتاتے ہو۔ وہ کہتے ہیں، کسی نے پوچھا گرو نانک جی سے، کہتے آپ کا گرو کون ہے، آپ کس کے چیلے ہو، جبکہ یہ چیز آپ نے ہی بتائی ستسنگ میں۔ وہ جب میں نے سنی تو سننے کے بعد مجھے یقین ہو گیا کہ آپ ہی ہو جو اس دھرتی پر ایک گرو بن کے آئے ہو، اور گرو دیکشا دینے کے بعد آپ کا راستہ سب سے اونچا راستہ ہے، آپ کا صحیح راستہ آپ کا ہے، نہ تو کوئی جوت جگانے کے لیے آپ بول رہے ہو، نہ کوئی اگربتی لگانے کے بول رہے ہو، نہ دھوپ لگانے کے بول رہے ہو، نہ کہیں آنے کے لیے، نہ کہیں جانا، آپے میں آپ سمانا، نہ دان نہ دشن نہ پوجا نہ پاٹھ، کچھ بھی نہیں، صرف ایک چیز آپ بتاتے ہو کہ اپنی صورت کو اس شبد میں ملانا ہے، بس یہ بات سب سے مجھے اچھی لگتی ہے گرو جی کی۔ وہ ایسا گیان بھی ایسا گیان میں ڈھونڈ رہا تھا، لیکن ایسا گیان گرو جی مجھے کہیں، اتنی میری عمر ہوگی، میں نے گیان تو مجھے چلو پرماتما کی کرپا تھی، آپ کی دیا تھی، گیان تو بہت تھا، لیکن دیہی گیان تھا مجھے، لیکن ودیہی گیان نہیں تھا۔ آتما کا گیان صرف آپ سے ملا، ودیہی گیان آپ سے ملا۔ مجھے آج جو میں اندھا تھا، میں اندھ لکھی نام تیرا کھندکارا، میں غریب میں مسکین تیرا نام ہے آدھارا۔ جیسے ایک شبد، ایک آپ کا میں نے ستسنگ سنا گرو جی، اس ستسنگ میں آپ ایک آرتی کو بتائی کہ جیسے کہتے نام تیرو آرتی، نام تیرو دیوا، نام تیرو ایسے، نام تیرو ایسے، وہ جو ایسی بات بتائی نا آپ نے، وہ مجھے سب سے اچھی لگتی ہے۔ ابھی سارا سنسار ایک ہی نام کے اوپر چل رہا ہے، ایک ہی نام کے، کہتے ستگرو کا اپدیش 4 ورنوں کو سانجھا، پورب پچھم اتر دکن، ہندو مسلم سکھ عیسائی، سبھی کو ایک نام دیا ہوا پرماتما نے، ایک ہی نام سے سنسار چل رہا ہے، ایک ہی نام سے سورج گھوم رہا ہے، ایک ہی نام سے دھرتی گھوم رہی ہے، ایک ہی نام پر دھرتی ٹکی ہے، ایک ہی نام جل ہے، ایک ہی نام پرکاش ہے، ایک ہی نام اندھیرا ہے، سب کچھ ایک ہی نام ہے، سارا کا سارا ایک نام۔ وہی نام جب آپ دیتے ہو تو گرو جی کیا بتاؤں، میں ہنومان کی طرح نہیں ہوں کہ جو میں چھاتی چیر کے میں دنیا کو دکھا سکوں، لیکن اندر سے میرا دل میں جو میرے دل میں پھول کھلے ہیں نا گرو جی، میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ اس کے آگے گلاب، چمیلی، گیندا، سارے کے سارے پھول پھیکے ہیں، ان سے جو خوشبو آپ مجھے دے رہے ہو نا ابھی، جو ستنام، جب مجھے ستنام کی دیکشا ملے گی، جو آپ ستنام دیکشا دینے کے تب جو خوشی مجھے ملے گی نا گرو جی، اس کا تو کیا نظارہ گرو جی، اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے گرو جی۔ جس دن میں اپنے آپ کو میری صورت اس شبد میں جس دن ملاپ ہو گیا نا گرو جی، تو میں سمجھوں گا کہ میں نے ایک اپنا جیون کا آنے کا مقصد کامیاب ہو گیا۔ میں آنے کا جیون، میرے آنے کا جو مقصد تھا میرے جیون میں، اس منشیہ جنم میں آنے کا جو میرا پرپز تھا نا، وہ گرو جی میرا پورا ہو گیا آج، وہ میرا پورا ہو گیا، بس جی، بس
اور میں کچھ نہیں کہنا چاہتا گرو جی، بس آپ کی کرپا ہو جائے، بس جلدی سے جلدی اب تو ستنام مل جائے مجھے. میں جموں سے بول رہا ہوں گرو جی، اور آپ کے چرنامت اور آپ کی دیکشا اور آپ کا کنٹھی مالا اور آپ کا وہ کیا بولتے ہیں کہ کنٹھی ایک تلک، ایک تلک آپ مجھے بس چاہیے، اور ایک کنٹھی مالا اور کنٹھی چاہیے، اور آپ کا چرنامہ چاہیے اور ستنام. میں آپ کے دربار کا گرو جی میں بھکاری ہوں. مجھ بھکاری کے جھولی میں آپ ستنام ڈالیے بس گرو جی، بس یہی کرپا کیجیے. صاحب بندگی ستنام، صاحب بندگی ستنام گرو جی، صاحب بندگی ستنام، صاحب